بجلی چوروں کے خلاف کاروائی کے لیے وابڈا ملازمین نے سیکیورٹی مانگ لی. سیکیورٹی کی فراہمی کے لیے وابڈا ملازمین کا احتجاج چھٹے روز بھی جاری ہے. تفصیلات بتا رہے ہیں آج نیوز کے نمائندے عامر حسین. جی عامر. میں اس وقت موجود ہوں چنیا وابڈا ہاؤس میں, جہاں پہ تحصیل بھر کے ملازمین اس وقت خلاف احتجاج ہیں. مظاہرین جو ہے اپنے مطالبات کے حق میں نعرے بازی کریں, انہوں نے پلے کارڈ اور بینر بھی اٹھا رکھے ہیں. یا چوکی قائم کی جائے یا اس میں رینجر دی جائے. ہماری اعلیٰ افسران سے, اعلیٰ حکام سے یہ اپیل ہے کہ ہمیں فوری طور پر رینجر مہیا کی جائے, تاکہ ہم اچھی طرح اور بہترین انداز میں کام کر سکیں. ملازمین کے لیے جو سیکیورٹی کے انتظامات اس کے لیے ہم نے لکھ دیا, اور انشاءاللہ امید ہے کہ چند روز میں ہی سیکیورٹی مہیا کی جائے. فیصلہ آباد.